اللہ فرمائے لے ایمان والو مو اے رائنا کلمان پنس شریف سرے من اکڑا سیدھا حرام کار کو طریقات دلالت النص سرا یواز رائنا نہ دے ہر کلمہ چی مہم دا کفر و دا شرک بھی مہم دا مانا صحیح مانا پکیوی منم کچھ بڑا مانے باطل ہے نہ دس کلمات ویل حرام فرق دے دلالت النص نہ معلوم فرق اور شرط پکیدارے اگر مہم کلمہ چی بشریت کی دلیل صریح نہیں دائے دا جواز دا مصرہ ہوا ہے دا قانون چیرے شامی لکھ لے کتاب الکراہیت پنجم جز کہہ لکھی مجرد و ایحام المعنی المحال کافر فی المنع عن التلفظ لہذا الکلام و ان احتمل معنی صحیحا صرف وہم راشی دا باطل معنی محال ہوئی باطل دبر محال دا پورا دے پرے کی چی خلق و طائرہ تلفظ بنا کوئے اگر کا صحیح معنی پکی ددی قید دلان نے پور کے ڈیر کلیمات بھی خان صحیح مانا پکشتہ عوام تو باطل مانے میں پکشتہ نے وہی ان کی باطل مانے تخیال نہ گئی دانن سی یہودیان نے اور تو دا کلیمات مو آئے گا یو دائیں نبیانوں کی درود تاج داخل دے درود تاج تاج بدت پسر کی گدا ضرور یاد کو نبی پر صفات کی وئی دافر بلائے ول وبا ول مرض ول قحط ول الم نبی شر مصیبتوں نہ دفع کی وہ باغان قحط نہ درد نہ دفع گئی زموار ضرور تاج کو ٹول مخترا کلمات تھی خدا کلمات پر کی مہم دی دشرک مہم زگوائے چکھلے دی مان صحیح گئی چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پجون کے بلاگانے دفع کولے وہ باغانے قاتون اولے پر دعاگان و سرا دعاگان بے نہ کولے دفع بے کھے کر دا ظاہری مانا لیکن باطنی مانا پر کہ اس روزی دا گانا اس خواہ دعاگان نہ گئی اس دیدہ مانا کی شاہ اس مصیبتوں نہ لے گئی مختار کل اور توئے دا دا قرآن سری خلاف انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا سورہ جن یہی شاید کی فتح رشیدیہ علماء دیوبان ایلی کری کر دیر سختے سرے مانا کرے دا اویلی دا درود چچا تخین دا زہر قاتل سپردن استخا یو پیر سے چتا تو چیز درود تاج وایا دا تارا کو پیالے کی زار درکی مرداری مڑکی نہیں پاگلا مڑکول گیا بولے عقیدہ دینوں نہ خراب ہوئی مجموع الفتح کے مولانا عبد الحی لکھنوی عوام درے تردید کرے چدان مہمات بنا دے بل مثال دا مہمات بنا سدے عبد الرسول عبد النبی نارمونہ کے خود درے پشان اور نمونہ داولی دا اگر کدی تائر وہ کی چو بھائی آبد پوانا تو غلام دے تابے دار دے خدمت گار دے ٹھیک دا بل مانا میں کس طرح آبد پمان تو بندر ہے کا سورت دا شریف اکبر کی حنفی لکلی چدا الفاظ دانوں کے خود المکرو ہے مہم سورت آل عمران نہ ہویا کی راضی حص یو بشر نبی لردانی جائز چاہ خلق دوی چھ زما بندگی کوئے زما آبت شہ دانمون کی خودر منا بندہ رسول بندہ پیر پیر بخش غلام بخش عبد النبی عبد الرسول تو رسول یو نبی تیر شیر پر نحیان کو اکثر شیگان تیر شیل کر رضی مزیو ہو رہا شیگان بل مثال دریش درے دیر ہم سے لگئی خان نئے مثال ہو رہا حضرت صاحب دے حضور صاحب دے دا مہمات او ایمان والا او معاہدین او درے تو کنم دان ساتا ہے خاص وقت دے استعمال کی دپار دغائبان جی مانا بکی خوش تھا جی جی اور ایم نمبر خ مانا راضی کر
ماں دانی جی خمانہ بکی رشتہ بھلے ہونا لاتے گی ٹک دب عرف کے حضرت تو حضور دا تب پلے کے استعمالی وہ بلے کے دباتی رمانی دو رشتہ اول اول جانا حضرت تو حضور دعا مصدر نے دبائے بندل پار داسنگ استعمال ہے تب تو صفت راضی داری سے عقیدت حاضر ناظر بے لڑے دل میں غیر دا وہ ہم پیدا کرے حمد دمانا مستری بیا ڈیرا موبائل اب پیدا کری چاہے نے حاضر رہے ڈرامو یا خاص دار پلب سے حضرت کے حضور کو بیا ڈیر خاص بریلان وغیرہ استعمال ہی اور حضرت دم صرف بیا حضرتان میں استعمال ہی ملتا اور خپکی بے اور جائز کری ہے ابن شندی جائز کری منگ پارا منگوایو دادا متصوف ملحدین و استنارا مرتبے د وحدت الوجود چاہے تو مرتبہ د حلول ہوئی اگے تائی مرتبہ حضرت ہوئی دیو جندی وقت کوئی پیران تا حضرت ہوئی حضرت پیران تک ہے اصل کے بکر ابن زید و عالم نے کتاب شور اکڑے معجم المناہل لفظیہ مخ کی یو جلد لکھ لو اسے ڈیر کڑے آگ سے آنے جندے اگر دو سو دری سفر کی لکھ لی تو درے مت دبا دائیں مانا دار ہے لفظ حضرت تفاسد و اصطلاحات و صوفی اونا فنا رب بقل بندہ کے او بندہ فنا پر رب کے دا اصطلاح ملحدین حضرت الجمع ورتی حضرت الجمع ادرے حوالہ بھی آپ مدار جو سالکی نے اور کڑے دو سو آتل ادرم جو اس کے روز الف بان ہمدا حوالہ اور کڑے خواجیب حسد نے خلقوں کے بد تبوئی الگ مہمات میں استعمال ہے میں پخبل جی پدمان ضربہ رائش بیا ایزان لے جائے اس کی وہ تم کی بھارت کی چرت نشتا دا مختار دی صرف دا ہندوستان و پاکستان حضور صحب دے حضرت صحب دے یواز دانا کل آلے دی صحبان دا استعمال حضرت صحب حضرت جان کے بولے خبر نہیں کر نور کلمات مہمائے ابن قائم پر کتاب کی ریسیری کری باشد و صدر مات شرط دارے مہم لے فضی دبات مانے کچھ دلیل شرعی پکی موجود نہیں مثال سے لے کر سمیع و بصیر رؤوف و رحیم مولا مولوی مولانا و سید تام اللہ پر صفات کس طرح خود بندل پاروں میں استعمال جائز دے ولی شرعی دلشتر دے گا حادیث و کس طرح جائز دے ابن کثیر عمدن طریقے یواز دا قولنا حرم الحر قول ہر لباس ہر اختر ہر عبادت چپائے کی تشبیہ راجی بغیر سران رائن بدان ساتے من تشبہ بقوم فہو منہم یا الذین آمنو خطاب کو قرآن کریم کے نہ ہتیا کرت رہے پر یہ خطاب سر مراد دل دیر شرافت درے امت غلام استعمال علم نبی غلام اسی لی گئی نبی غلام لفظ غلط تھے نفس غلام ہے آ غلام کو عام راضی بمانے خدمت کا ندا علم خطاب اللہ مومنان تکڑے شورو مومن تسنا کھڑے تخ مومن تخ و شرک نہ کہ موہمات و نظام سا تخان